پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما شرمیلا فاروقی کی ایک شادی کی تقریب میں کیے گئے رقص کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ شرمیلا فاروقی رقص کے بعد پہلی بار اپنی شادی کے موقع پر خبروں میں آئی تھی، جب ان کی اپنی شادی میں ڈانس کی ویڈیو وائرل ہو گئی تھی، لیکن اب ایک بار پھر شرمیلا فاروقی کے رقص کے سوشل میڈیا پر چرچے ہیں۔ شرمیلا فاروقی ایک شادی کی تقریب میں اسٹیج پر اپنے شوہر کے ساتھ ڈانس کرتے ہوئے نظر آ رہی ہیں۔